من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره, کون ہے وہ شخص کہ جو اللہ کو قرض حسنا دے. یہ انفاق جب کیا جاتا ہے خالص اللہ کے دین کے لیے تو اللہ کہتا ہے یہ میرے ذمہ قرض ہے, دین میرا ہے, تم میرے دین کو غالب کرنا چاہتے ہو, میری حکومت قائم کرنا چاہتے ہو, تو جو کچھ اس میں خرچ کرو گے وہ مجھ پر قرض ہے, قرض حسنا ہے. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له, تو اللہ اس کو اس کے لیے بڑھاتا رہے, دگنا کرتا رہے, اضافا کثیرا, دگنا چوگنا, بہت گنا. واللہ يقبض ويبسط, اور اللہ ہی کے اختیار میں کسی چیز کو چھوٹا کر دینا, سکیر دینا اور کھول دینا اور کشائش کر دینا. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تمہیں لوٹا دیا جائے گا. یہاں دیکھیے یہ دونوں چیزیں, جہاد بالنفس اس کی آخری شکل قتال, اور جہاد بالمال اس کے لیے پہلے لفظ آ رہا تھا انفاق, اب قرض حسنہ, اللہ کو قرض حسنہ.